बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जावेद इकबाल और आप देख रहे हैं पीटीवी न्यूज़ पर प्रोग्राम शाहराए दस्तूर। हुकूमत काफ़ी आराम से दिखाई देती है और बड़ी पुरएतमाद दिखाई देती है, लेकिन दूसरी जानिब अगर हम अपोजिशन को देखें या पीडीएम को देखें तो आज भी मौलाना फजलुर रहमान जो कि पीडीएम के सरबराह हैं, उन्होंने मरियम नवाज शरीफ से मुलाकात की है और उसके बाद नैब में जो 26 तारीख को मरियम नवाज की पेशी है, उस हवाले से इन रहनुमाओं ने ऐलान किया है कि पीडीएम की क़यादत भी नैब पेशी के दौरान मरियम नवाज शरीफ के साथ होगी। दूसरी तरफ हम देख रहे हैं कि जो कराची का NA 249 का हल्का है, जहां पे ज़िमनी इंतखाब होना है, वहां पर बड़ी दिलचस्प सूरत हाल है। वहां सूरत हाल यह है कि पीडीएम के अंदर यह फैसला हो चुका था कि ज़िमनी इंतखाबात में इन हल्कों में जो उम्मीदवार रनर अप रहे या जो जमात रनर अप रही, उनको मौका दिया जाएगा कि वो इलेक्शन लड़ें। लिहाजा वहां पर मुस्लिम लीग नून के मियां शहबाज शरीफ चूंकि फैसल वावड़ा के खिलाफ रनर अप रहे थे, तो इस वजह से अब उस फैसले के मुताबिक तो मुस्लिम लीग नून के कैंडिडेट मिफ्ता इस्माइल वहां से इलेक्शन लड़ रहे हैं, लेकिन मुस्लिम लीग नून की क़यादत गुज़श्ता रोज़ गई और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की क़यादत से उन्होंने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का ताउन मांगा है। इससे पहले अगर हम देख रहे थे तो बड़ा पीडीएम के अंदर गुडी गुडी सारी चीज़ें हो रही थी और बड़ा इत्तेफाक और इत्तेहाद नज़र आ रहा था, लेकिन अब जो सूरत हाल है वो बड़ी मुख्तलिफ है। ऐसा लग रहा है कि पीडीएम अब मुनक़सिम हो चुकी है, बिखरी बिखरी से नज़र आ रही है और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एक एक्सट्रीम पे खड़ी है, बाकी जो जमातें हैं वो दूसरी एक्सट्रीम पे खड़ी हैं, क्योंकि बाकी जो जमातें हैं पीडीएम की वो चाहती हैं कि पीपल्स पार्टी इस्तीफ़े दे, जबकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कहती है कि वो फिलहाल इस्तीफ़े नहीं देगी। दूसरा मामला सेनेट में कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ का है, वहां पर आजम नज़ीर तारड़ के नाम पर भी इख्तिलाफ पाया जाता है और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कहती है कि चूंकि ये मोहतरमा शहीद के केस में मुल्ज़िमान के वकील थे, इसलिए वो नहीं चाहते कि वो अपोजिशन लीडर बने, बल्कि वो चाहते हैं कि यूसुफ रज़ा गिलानी सामने आए जो तमाम जमातों को साथ लेके चलें। तो मामलात अपोजिशन के या पीडीएम के बड़े गंभीर हैं, लेकिन इस सारी सूरत हाल के अंदर हुकूमत के सामने भी कुछ चैलेंजेस हैं, जिसमें गवर्नेंस के मामलात हैं, महंगाई के मामलात हैं और माशी तौर पे मुल्क को आगे कैसे लेके जाना है, ये एक अहम सवाल है। तो आज अपने प्रोग्राम में हम इन तमाम मामलात पर बात करेंगे और इसके लिए आज हमें ज्वाइन कर रही हैं स्टूडियोज़ में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मोहतरमा शानदाना गुलजार खान साहिबा। शानदाना साहिबा, आपको बहुत खुशामदीद कहते हैं। थैंक यू जी। हमें ज्वाइन कर रहे हैं माशी तज्जियाकार जनाब डॉक्टर आबिद क़य्यूम सुलहरी। डॉक्टर साहब, आपको भी बहुत खुशामदीद कहते हैं अपनी गुफ्तगू में। कुछ ही देर में हमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से फैसल करीम कुंडी भी ज्वाइन करेंगे, लेकिन गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। शानदाना गुलजार साहिबा, ये जो इस वक्त पीडीएम की सूरत हाल है, इससे तो लग रहा है कि आप लोग काफ़ी कंफर्टेबल हैं और आप कोई मसला आपको नहीं है। शुक्रिया जावेद साहब। अगर मैंने अपने कल वाली अल्फाज में दोबारा यूज़ करूं, प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने बजट 2020 में, जब हमें सबसे बड़ा मुआशी बहरान भी उसका सामना था, जीडीपी का भी इशू बन गया था, दुनिया में ये था, सेहत के भी मसाइल थे, पैकेज भी हमने देना था, ज़राअत को भी, स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेस को भी, इंडस्ट्री को भी, कंस्ट्रक्शन पैकेज था, आवाम को ज़िंदा भी रखना था, आवाम को खाना भी देना था, एहसास इमरजेंसी कैश का रोल आउट था। तो वो जो वज़ीर आज़म की तकरीर थी वो सुनने वाली थी। उस वक्त -1 फार्मूला की बातें हो रही थी, अगर आपको याद हो। उन्होंने एक बात कही कि देखें, -1 से कोई फ़र्क नहीं पड़ना, पीटीआई का एक ही मंशूर है, मैं हूँ ना हूँ, इस पार्टी ने चलना है। गो इस पार्टी का नाम पाकिस्तान तहरीक इमरान नहीं है या इमरान तहरीक इंसाफ। इट्स नॉट अ पर्सन पार्टी, इट्स अ आइडियोलॉजी है एक। तो इसमें उन्होंने कहा कि जी इस मुल्क को, हमने इंडिकेटर्स उन्होंने बताए कि इसका रिज़्क, इसकी ज़राअत, इसकी सेहत, इन सब चीज़ों को राह रास्त पे लाना है, चाहे मेरी सीट चली जाए, अपोजिशन में बैठना पड़े। यही बात कुछ दिनों पहले वज़ीर आज़म ने अपनी, जब उनका एतमाद का वोट लिया उन्होंने ऐवान से, उन्होंने दोबारा रिपीट की। इस वक्त हमारी हुकूमत को पीडीएम से तवक्कुआत है अच्छे की, बुरा अगर वो करना चाहें उनको कोई रोक नहीं सकता। ये जमहूरियत का एक दूसरा रुख है जो पीडीएम के एक्सपीरियंस लोगों को भी समझ नहीं आता मेरी नज़र में। वो चाहते हैं कि हर एक चीज़ उनकी मर्ज़ी से हो, उनके वक्त पे, उनकी टाइमिंग पे। वो हो नहीं सकता क्योंकि उसे जमहूरियत नहीं, उसे हम टिरनी कहते हैं और पाकिस्तान ने टिरनी को बहुत अरसे देखा है जमहूरियत के नाम पे। तो इसलिए मुझे लगता है कि हमारी हुकूमत का इस वक्त जो सबसे बड़ा दुश्मन है वो ये कोरोना, जो दुनिया में एक वबा फैली हुई है,
کہ نہ ہماری اس میں، حالانکہ شکر ہے اگر شاید آپ نے کل دیکھا ہو اسٹیٹ بینک نے بھی اپنی ریوائز کر دی ہیں گروتھ فگرز، فائنانس منسٹری نے بھی کر دیے 2 سے 3% پہ لے گئے، یعنی کہ جو ہم نے ایک لاہ عمل پکڑا تھا، ایک طرز عمل پکڑا تھا ڈسپائٹ فیلیئرز، وہ اللہ کا شکر ہے اب نکل پڑا ہے۔ تھرڈ ویو پہ تھوڑے سے خوف ہیں لوگوں کے، لیکن شکر ہے ویکسین بھی آ گئی ہے، اور ویکسین کے حوالے سے اگر آپ نے دیکھا ہو تو ہیلتھ منسٹری نے اور ڈراپ نے میڈیسنس یعنی دوائیوں کی کیپ بھی لگا دی ہے کہ اس سے زیادہ مہنگی نہیں ہو سکتی ہیں۔ یہ گورننس ہمیں چیلنجز ہیں اور اس کو ہمیں میٹ کرنا ہے۔ پی ڈی ایم کی طرف سے جی معذرت کے ساتھ میں اگر تلخ باتیں نہ بھی کروں تو وہ ہر روز آپ دیکھ ہی رہے اخباروں میں کیا آ رہا ہے، جو ایک اس میں بائی دا وے جماعت اسلامی بھی برا ہے اس سے پی ٹی ایم بھی برا ہے، جو سب سے کنٹروورشل مانی جاتی ہیں پی ٹی ایم خاص کر، کیوں اس سے برا ہو گئی اگر یہ واقعی جمہوریت کے لیے نکل رہے تھے؟ کیونکہ ان کو بہت جلدی احساس ہو گیا کہ یہ وہی موروثیت کہ ان کے عزائم ہیں یا اقتدار کے ہیں، اقدار کے نہیں ہیں۔ تو پی ڈی ایم سے انسٹیبلٹی کا تو توقع ہو سکتی ہے کہ وہ ملک میں انسٹیبلٹی کریں، جلوس نکالیں، لوگوں میں کرونا پھیلے، بٹ اس سے زیادہ کوئی خطرہ نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، فیصل کریم کنڈی صاحب بھی ہمیں جوائن کر رہے ہیں، فی الحال وہ ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پہ ہیں۔ فیصل صاحب آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ فیصل کریم کنڈی صاحب، یہ جو اس وقت ایک صورتحال ہے پی ڈی ایم کی اور بلکہ پی ڈی ایم اور پاکستان پیپلز پارٹی کی، اگرچہ کہ پاکستان پیپلز پارٹی پی ڈی ایم کا حصہ ہے، لیکن آپ ایک ایکسٹریم پہ کھڑے ہیں، دوسری جماعتیں دوسری ایکسٹریم پہ کھڑی ہیں۔ مولانا صاحب، مسلم لیگ نون، وہ تو چاہیں گے کہ استعفے دیں۔ آپ پارلیمانی جمہوریت کی بھی بات کرتے ہیں، آپ نظام کا حصہ بھی ہیں۔ لگتا نہیں کہ بہت فاصلے بڑھ چکے ہیں اور ان فاصلوں کو سمیٹنا بڑا مشکل ہو جائے گا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیں، ایسی کوئی بات کروں تو میں شہزانہ صاحب بیٹھے ہیں، میں جو ہے وہ کووڈ ان کو وائس کو میں اپنی طرف سے پارٹی کو میں کل ٹویٹ بھی کی تھی کہ انہوں نے بہت بڑا ہمیں لیکچر دیا سیاست پہ بھی اور اقدار پہ بھی، لیکن ہم تو کم از کم دعا کریں گے کہ چیزوں کو خدا سے احتیاط کریں، بلکہ چیزوں نے ہمارے لیے کے لیے نہیں کی، لیکن ہم ڈیفینیٹلی کریں گے کیونکہ ہمیں یہ سکھایا گیا کہ خدا کو صحت دے۔ ہم سیاسی طور پر مقابلہ کریں گے، ہم کسی کی بیماری پہ جو ہے کوئی پالیٹکس نہیں کریں۔ جہاں تک آپ نے بات کی کہ دوریاں، دیکھیں پالیٹکس میں دوریاں ہوتی رہتی ہیں اور دوریاں ہوتی رہتی ہیں، آپ کے پوزیشن پارٹنر وغیرہ حکومت بڑھتی ہے، ڈے ٹو ڈے افیئرز ہوتے ہیں پالیٹکس میں۔ ہم اپوزیشن کی 10 جماعتیں ہیں، ہمارے کہیں پہ اختلاف ہوتے ہیں، کہتے ہیں ہو جاتے ہیں، کچھ چیزیں چلتی رہتی ہیں، ہماری کس میں زیادہ دوریاں نہیں ہیں۔ پاکستان پیپلز پارٹی کا یہ کہنا ہے کہ جو سیٹیں ہیں یہ ہمارا آخری آپشن ہونا چاہیے، اگر کوئی آپشن نہ رہ جائے تو ہمیں یہ آپشن استعمال کرنا چاہیے، اور ابھی ہمارے پاس آپشن 2-3 موجود ہیں۔ ہم نے پہلے ہی کہا تھا اپنی اپوزیشن جماعتوں سے کہ ہمیں جو ہے تحریک جمع اعتماد کا آپشن جو ان ہاؤس ہے اور آؤٹ سائڈ دی ہاؤس کو ہم دل سے ضرور سے کر رہے ہیں اور پیچھے بھی ہیں، تو ہمیں کہا گیا کہ جی ہم کیسے عدم اعتماد کی تحریک کرتے ہیں، ہمارے پاس ممبرس کون۔ ہم نے قومی اسمبلی میں یوسف رفیق صاحب کو سینٹر بنا کر یہ ثابت کیا کہ ہم عدم اعتماد کی تحریک لے کے آ سکتے ہیں اور کامیاب کر سکتے ہیں۔ ہم پنجاب کی رہ سکتے ہیں، وہاں پر پی ایم ایل این میجورٹی میں ہے، ہمارے پاس اتنے ممبرز ہیں، 16 ممبرز ہیں، اور ہم باقی اگر جماعتوں کو ملیں تو ہم عدم اعتماد کی تحریک ہمارے سوچ کے مطابق ہم وہاں پر بھی انشاءاللہ کامیاب کر سکتے ہیں۔ تو ہمارا یہ تھا، جب یہ استعفوں کی بات ہے، دیکھیں کیونکہ ہمارے 26 مارچ کو لانگ مارچ تھا، ہم نے تحریک کی ہوئی تھی، لیکن اچانک باقی جماعتوں سے تجویز آئی کہ لانگ مارچ تک کامیاب نہیں ہوگا جب تک ہم ڈیزائن نہ کریں۔ تو یہ اچانک ایک بات تھی، تو ہم نے کہا کہ ہم کیونکہ پارٹی کا ہر فیصلہ اپنے سی سی کے فورم سے اپروول لینے کے بعد ہی کرتے ہیں، تو ہم نے کہا کہ سی سی میں جائیں گے، باقی چیزوں کے میں اپروول لی، آپ نے جو کہا تھا ہم یہ اپروول لے کے آپ کے پاس واپس آئیں۔ تو یہ کچھ ہے ہماری 4 تاریخ کو سی سی کی میٹنگ ہونے والی ہے، شہید گزرال بھٹو کی برسی ہے پنڈی میں، اس وقت سی سی کی میٹنگ بھی ہے، اس میں ہم ڈسکس کریں گے اور پھر ہم جائیں گے واپس اپنے پی ڈی ایم کے دوستوں کے پاس اور اپنی رائے وہاں پر رکھیں گے۔ تو یہ چیزیں ہیں، ہاں اس میں کوئی میری پارٹی کا ہوگا، کوئی دوسرے پی ڈی ایم کے ہمارے دوست ان کی پارٹی کے ہوں گے، کوئی اچھے بیان دیں گے، کوئی تھوڑے سخت بیان دیں گے، تو یہ تو پارٹی پالیٹکس ہوتی رہتی ہے، تو یہ اس میں کوئی ایسی گھبراہٹ کی بات نہیں ہے۔ میں سمجھتا ہوں ہماری کوشش ہوگی کہ پی ڈی ایم کی بنیاد پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب نے میری ٹوٹل میں جب بی سی بلائی تھی انہوں نے رکھی تھی، تو جس نے بنیاد رکھی ہو تو وہ کم از کم پی ڈی ایم کو ختم یا ٹوٹنے کی دعا نہیں کرے گا۔ ہم چاہیں گے اور ہماری خواہش کہ پی ڈی ایم جو ہے متحد ہو اور ایک پیج پہ بھی اور ایک اسٹیج پہ بھی۔ ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب، آپ کی طرف آئیں گے۔ ظاہر ہے کہ حکومت کے لیے اب معاشی چیلنجز بھی ہیں اور بعض کچھ ایسے فیصلے کرنے پڑتے ہیں ان پاپولر کے جس کا نقصان پھر حکومت کو بھی ہوتا ہے، اس پر تنقید بھی ہوتی ہے۔ آپ نے اس پہ لکھا بھی، بہت اچھا لکھا۔
اب سب سے پہلے اگر میں ایک بڑا عمومی سا سوال آپ سے کر لوں، بعد میں تو ہم ڈیٹیل میں بات کر سکتے ہیں، عمومی سے سوال کر لوں کہ کیا ہی بہتر نہ ہو کہ اب اپوزیشن، اور اپوزیشن وہ اپوزیشن جس میں پاکستان پیپلز پارٹی کے سربراہ آصف علی زرداری صاحب نے ہی بیٹھ کے قومی اسمبلی کے اندر حکومت سے یہ کہا تھا کہ آئیں ہمارے ساتھ بیٹھیں، ہم میثاق معیشت کرنے کو تیار ہیں، یہ آئیں، حکومت کی جانب سے تو مذاکرات کی دعوت دی گئی ہے، الیکٹورل ریفارمز پہ بات ہو، نیب قوانین میں ترامیم پر بات ہو، اور ملک کا جو معاشی ایجنڈا ہے اس پر بات ہو، تو کیا یہ بہتر نہیں ہوگا؟ میرا خیال ہے کہ اس وقت یہ بہت امپورٹنٹ ہے، اسپیشلی اس کووڈ کے کانٹیکس میں بھی اگر آپ اس کو دیکھتے ہیں یہاں پہ کہ اب آپ کو اپنے ریسورسز جو ہے ان کا آپٹیمل یوز کرنا ہے سوشل سیکٹر ڈیولپمنٹ کے لیے. اب اگر ہم اپنے انرجی سرکولر ڈیٹ کو ختم نہیں کریں گے، اگر ہم اپنے لاس میکنگ جو پبلک سیکٹر انٹرپرائزز ہیں ان کو درست نہیں کرتے ہیں، یا وہ لوگ جو کہ ٹیکس ایگزمپشنز انجوائے کر رہے ہیں یا نان ٹارگیٹڈ سبسڈیز جو ہیں اس کو انجوائے کر رہے ہیں، اگر اس طرح کے لوپ ہولز اکانومی میں ختم نہیں ہوں گے تو وہ جو امیر اور غریب کی تفریق ہے وہ بڑھتی چلی جائے گی، اور اس طرح کی تفریق جو ہے وہ کسی بھی سیاسی نظام کے لیے بڑی مہلک ہو سکتی ہے. تو وہ تمام جماعتیں جو کہ پارلیمنٹ کے ذریعے ملک کے جو ایشوز ہیں ان کا حل چاہتی ہیں، ضرورت اس امر کی ہے کہ اس وقت وہ ٹرائری میں ہوں یا وہ اپوزیشن بینچز میں ہوں، ان کو ان ایشوز پہ مل بیٹھ کے سر جوڑ کے بات کرنی چاہیے اور دیکھنا چاہیے کہ کس طریقے سے ان کے جو ان مشکل فیصلے جو کرنے پڑیں گے ان کے جو سائیڈ افیکٹس ہیں عوام کو اس سے کیسے محفوظ رکھا جا سکتا ہے، اور اس سلسلے میں پارٹ آف سولوشن بننے کی ضرورت ہے، نہ کہ پارٹ آف پرابلم بنے جو کہ آلریڈی بہت ساری ہیں. ٹھیک ہے شاندانہ صاحبہ، آپ جی کی جانب سے یہ اعلان کیا گیا ہے حکومت کی جانب سے کہ کمیٹی بنائی گئی ہے، سیاسی کمیٹی بنائی گئی ہے، جی اس میں بڑی سینئر لیڈرشپ ہے آپ کی، پرویز خٹک صاحب ہیں، شاہ محمود قریشی ہیں، جی شفقت محمود ہیں، پھر شبلی فراز ہیں، فواد چودھری ہیں، یہ سب لوگ ہیں. اس میں تھوڑی سی آپ کو نہیں لگتا کہ پرو ایکٹیو کردار کی ضرورت ہے کہ اب وہ کمیٹی اب چونکہ ایک تو پریس کانفرنس ہو چکی ہے فواد چودھری اور شبلی فراز صاحب کی جس میں اپوزیشن کو براہ راست مذاکرات کا کہا گیا ہے، اب اس کمیٹی کی ذمہ داری بنتی ہے کہ اب وہ لیڈرشپ آگے آئے اور وہ پرو ایکٹیو کردار ادا کرے اور اپوزیشن کے ساتھ مذاکرات کرے، بجائے اس کے کہ اپوزیشن ایک ایگریسو سٹانس لے لے. شکریہ جاوید صاحب. دیکھیں دو کمیٹیز ہیں اس وقت، ایک تو جیسے آپ نے بتایا سینئر پارلیمنٹیرینز کی پہلے بھی بنتی رہی ہیں بہت معاملوں پہ، اگر آپ کو یاد ہے نیب ریفارم پہ بنی تھی، فیٹف پہ بنی تھی، ماحول صحیح رکھنے کے لیے بنی تھی، بہت قسم کی تھیں. یہ جو دو اس وقت بنی ہے، ایک الیکٹورل ریفارم پہ بات کرنا، یعنی کہ الیکشنز کا طرز و طریقے کو بدلنا کہ آئندہ کبھی بھی کوئی بھی پارٹی کوئی بھی گروہ نہ کہہ سکے کہ جی پاکستان میں دھاندلی ہوئی ہے، اور دوسرا یہ ایک طرز عمل، ایک لاہ عمل اگلے 2.5 سال کے لیے طے کرنا. اب دیکھیں جو ہم میں جو سینکس ہوتے ہیں، جو ذرا سخت دماغ کے ہوتے ہیں، جو نیگیٹو دماغ کے، وہ اس میں بھی کوئی نہ کوئی حکومت کی چال ڈھونڈیں گے. لیکن جو اپوزیشن میں جینوئن لوگ ہیں جو چاہتے ہیں کہ پاکستان آگے بڑھے، وہ بہت لوگ ہیں، ان کا میں نام لے کے کہہ سکتی ہوں، کیسر شیخ صاحب ہیں، نثار چیمہ صاحب ہیں، محمود بشیر ورک صاحب ہیں، بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو چاہتے ہوں گے کہ لوگ آگے بڑھے، ملک آگے بڑھے، لوگ بھی آگے بڑھے، پارلیمان آگے بڑھے. لیکن اب آئی تھنک دیکھنا پڑے گا کہ اپوزیشن، میں پی ڈی ایم کے بات نہیں کر رہی ہوں، جو پارلیمان کا حصہ ہیں لوگ، مائنس فضل الرحمان صاحب، مائنس مریم نواز صاحبہ، کہ ان کا کیا خیال ہے، ان کی کیا سوچ ہے. دیکھیں جب پی ٹی آئی کی حکومت سامنے آئی اس ملک میں، دنیا تو دیکھ رہی تھی پاکستان کو کیا ہو رہا تھا، تو اگر پی ٹی آئی نہیں بھی ہوتی، میں بھی ایک لسٹ دیکھ رہی تھی کہ پاکستان کے اندرونی اور بیرونی جو گورننس چیلنجز تھے، اگر آپ اندرونی کو چھوڑ کے، جس میں آج کل کووڈ سب سے اوپر ہے، اس کے علاوہ اگر آپ ایکسٹرنل چیلنجز دیکھتے کہ آپ کے ارد گرد جتنے ممالک تھے آپ سے نفرت کرتے تھے، چاہے وہ افغانستان ہو، چاہے وہ ایران ہو، چاہے وہ عرب ممالک ہو، انڈیا سے تو چلو ہے ہی دشمنی. اس کے علاوہ آپ کی او آئی سی میں کیا پوزیشن تھی؟ کوئی کشمیر پہ بات ہوئی ہے پچھلے 50 سال کہہ لیں، کبھی کوئی بات ہوئی ہے، کوئی مثبت فیصلہ ہوا ہے کشمیر یا فلسطین کے حق میں؟ اچھا، اس کے علاوہ آپ دیکھ لیں کہ ہم بیرونی قرضوں میں تو تھے ہی تھے، فیٹف ہمارے سر پہ آ گیا کہ جی آپ ٹیرر فائنانسنگ کرتے ہیں، آپ دہشت گردی کو فائنانس کرتے ہیں. ایک رسپانسبل ملک جس میں غریب لوگ، اور ہم پہ یہ دھبا لگ جائے کہ آپ دہشت گردی کی فائنانسنگ کرتے ہیں، اس ملک کا کیا حل ہوگا؟ میں خود بہت عرصہ باہر ممالک میں رہی، اور ہم عام پاکستانیوں کو، گرین پاسپورٹ ہولڈر کو بہت مشکل ہوتا تھا کسی سے گھر بھی لینا. اور یہ پی ٹی آئی کے بدولت نہیں تھا، ایک ہماری گلوبل ریپوٹیشن بن چکی تھی کہ ہم جھوٹ بولتے ہیں اور ہم چور ہیں. اس کو ختم کرنا، اس کو فیس کرنا. کوالالمپور سمٹ پہ بہت ساری کرٹیسزم ہوئی، لیکن دنیا
اب آپ کو ایک لیڈر مانتی ہے, ٹھیک ہے, آپ ہمیشہ سے ایک تھینکس ٹو بھٹو صاحب پروگرام ایک نیوکلیر لیڈر تھے, لیکن ایک نیوکلیر رسپانسبلٹی بھی تو ہوتی ہے. لوگ آپ سے ڈرتے تھے, آپ سے کوئی معاہدہ نہیں کرتا. پاکستان کے انویسٹمنٹ یعنی معیشت کرنے کے جو قوانین ہیں پاکستان میں, باہر ممالک کے باہر بزنس میں سب سے وسیع تر ہیں. یہاں کوئی پیسے نہیں لے کے آتا. برازیل کو دیکھیں, برازیل میں ہم سے کئی زیادہ کرائم ہے, کئی زیادہ وہاں پہ مسائل ہے, وہاں انویسٹمنٹ جاتی, یہاں نہیں آتی. لوگ کہتے ہیں وار آن ٹیرر, جی وار آن ٹیرر تو سارا کا سارا کے پی بلوچستان میں تھا, بزنس تو سارا آپ کا سندھ اور پنجاب میں ہے, تو ادھر کیا مسئلہ تھا. پھر آپ کا NFC ایوارڈ دیکھ لیں, جو پاپولیشن یعنی لوگوں کی تعداد پہ مبنی تھا, اس کی وجہ سے بلوچستان پیچھے رہ گیا, فاٹا پاٹا پیچھے رہ گئے. تو یہ چیزیں PTI یا عمران خان کے ساتھ نہیں آئیں. تو اگر ہم پارلیمان پہ فوکس کرتے ہیں, پارلیمان کے اندر جو بیٹھے ہیں وہ یہ بھی تو ذرا فوکس کریں نا کہ پاکستان کس نہج پہ کھڑا تھا اور کھڑا ہے. کیا اس قسم کی سیاست پاکستان کے لیے مفید ہے کہ نہیں. اللہ کرے کہ دونوں کمیٹیوں میں جو سنجیدہ لوگ ہیں ان کو تھوڑا سا, پریزیڈنٹ ٹرمپ کی مجھے کوئی بات پسند نہیں سوائے امریکہ فرسٹ کی, کہ پاکستان فرسٹ. آپ اس حال میں نہیں ہیں کہ آپ وہ پاکستان میں حالات کھڑے کریں جس میں جمہوریت تو ہو لیکن پاکستانی نہ ہو کوئی. غریب یہاں سے سارے بھاگ جائیں, صرف مالدار یا صاحب حیثیت رہ جائے, وہ کیسا پاکستان ہوگا. ٹھیک. اور جو انٹرنل چیلنجز ہیں ان کو تو میں نے ابھی نام ہی نہیں لیا, صرف میں ان کو ایکسٹرنل بتائے ہیں. بالکل صحیح, بالکل صحیح. فیصل کریم کنڈی صاحب, یہ جو حکومت نے ایک دعوت دی ہے مذاکرات کے لیے, اس پہ آپ کا کیا رسپانس ہے؟ ابھی تک آپ کا رسپانس نہیں آیا. شاید آپ لوگ PDM کے معاملات میں مصروف ہیں. پھر آج جو ایک ملاقات ہوئی ہے مولانا فضل الرحمان کی اور مریم نواز صاحبہ کی, جس میں شاید اشارتاً یہ کہا گیا ہے کہ ہم پھر اکیلے بھی مارچ کرنے کے لیے تیار ہیں یا اکیلے بھی چلنے کے لیے تیار ہیں. تو یہ بھی ایک پوزیشننگ ہے. آپ کو نہیں لگتا کہ یہ پیپلز پارٹی کے لیے اور PDM کے لیے ایک عجیب سی بات ہے کہ آپ ایک الگ مقام پہ کھڑے ہیں؟ نہیں, ہم ایسی کوئی مقام پہ نہیں کھڑے, اور نہ ہم اشارے یا جو بھی ہیں, ہم جو چیز کریں گے وہ بالکل کلیئر ہوگی اور PDM کے پلیٹ فارم سے ہی انشاءاللہ ہم کریں گے. اور جہاں تک جدوجہد کی ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ تاریخ گواہ ہے, اور آپ نے بھی دیکھا ہوگا اور سب نے دیکھا ہوگا کہ پیپلز پارٹی نے جو جدوجہد ماضی میں کی ہے, چاہے وہ ضیاء الحق کی ڈکٹیٹرشپ کے خلاف تھی یا مشرف کی ڈکٹیٹرشپ کے خلاف تھی, یا جو پروسیس سے ہم گزرے, وہ سب کے سامنے ہم نے جدوجہد بھی کی ہے, ہم نے ایجیٹیشن بھی کی ہے, ہم نے جلسے جلوس بھی کیے ہیں, اور ہم نے الائنس کے ساتھ بھی کیے ہیں, اپوزیشن کے الائنس کے ساتھ بھی کیے ہیں, اپوزیشن کے الائنس کے بغیر بھی کیے ہیں. ہم 4 اپریل کو بھی جلسہ کرنے جا رہے ہیں, شہید ذوالفقار علی بھٹو کی برسی منا رہے ہیں, ہم پنڈی میں منا رہے ہیں, ہم وہاں پر بھی اپنا ایک پاور شو کریں گے. تو یہ چیزیں ہیں کہ وہ ہر جماعت جو ہے وہ کلیم کرتی ہے کہ ہمارے پاس لوگ ہیں اور ہم جلسہ کر سکتے ہیں, اور پیپلز پارٹی کی ایک تاریخ رہی ہے اس میں. یہ نہیں. جہاں تک آپ نے اسپیکر صاحب کی بات کی ہے کہ انہوں نے ایک کمیٹی بنائی ہے, 2 کمیٹی, شاندانہ صاحبہ نے ایک بات کی ہے. پہلی بات تو یہ ہے کہ ہمیں آلریڈی اس چیئر پہ بہت سی ریزرویشنز ہیں, کیونکہ ہمیں ابھی تک ان سوالات کے جواب اسپیکر صاحب نہیں دے سکے جن کے ہم نے ان سے مانگے تھے, کیونکہ 11 اور 12 کی درمیانی شب جو پارلیمنٹ بلڈنگ پہ ڈاکہ ڈالا گیا, جس پہ کیمپ, اور وہ کسٹوڈین آف دی ہاؤس ہیں, کیونکہ 11 اور 12 کی شب چیئرمین سینٹ صاحب ریٹائر ہو چکے تھے, ڈپٹی چیئرمین سینٹ صاحب ریٹائر ہو چکے تھے, اور جو کسٹوڈین آف دی ہاؤس تھے وہ اسپیکر نیشنل اسمبلی تھے. ہمارا سوال یہ ہے کہ ہماری پارلیمنٹ پہ ڈاکہ کس نے ڈالا, ہماری پارلیمنٹ میں کیمرے کس نے لگائے, اور آپ اس کے چوکیدار تھے. اب اگر میرے گھر میں چوری ہوگی تو سب سے پہلے تو میں چوکیدار بھی پکڑوں گا, بتائیں کہ ادھر چوری کس نے کی, آپ ساتھ ملے ہوئے تھے, باہر سے لوگ آئے, کیا ہوا ہے. آج تک ہمیں وہ CCTV فوٹیج نہیں ملی کہ کیمرے پارلیمنٹ بلڈنگ میں کس نے لگایا, کیونکہ کوئی تو ہے, یا تو میں گیا ہوں یا آپ گئے یا شاندانہ صاحبہ گئی ہیں یا کوئی اور گیا ہے. تو ہم یہ بتا دیں کہ جی چلو آپ کی کمیٹی تو ویسے بن گئی ہے, اپوزیشن نے لگا لی ہے, کمیٹی تو اس پہ لیکن بن ہمیں گئی بتا ہے. دیں اسے کہ اپوزیشن والے, اور سر کمیٹی پاکستان کی تاریخ میں آپ کو پتہ ہے کہ چاہے وہ ہماری حکومت ہو چاہے کسی اور حکومت ہو, کمیٹی میں کیا چیز ہوتی ہے. وہ چودھری شجاعت والی بات ہے کہ جی کب مٹی ہو گیا ہے. اب یہ کمیٹی 2023 یا 24 میں رپورٹ دے گی یا کب دے گی, کمیٹی کا تو کوئی وہ نہیں ہے. دیکھیں اس کمیٹی میں کیا ہے, آپ نے جو ہے صرف کیمرے ریورس کرنے ہیں اور اس میں دیکھنا ہے کہ 11 اور 12 کی درمیانی شب کس نے ڈاکہ ڈالا ہے, کس نے چوری کی ہے, بس یہ کچھ ہے. اس کے لیے کمیٹی بیٹھی کہ اس کو بٹن کو دبانا ہے ریورس کے لیے, اس کو سٹاپ کے لیے, اس کو فل سٹاپ کے لیے, کوئی چیز ہے, کیا چیز ہے. آپ اب بیٹھے ہیں CCTV کیمرہ آپ کے PTV بلڈنگ میں,
جی شاندانہ آپ کچھ ایڈ کرنا چاہ فوراً دے رہے سکتے ہیں؟ ہیں. جی جی اب اسی لیے آپ کمیٹی بنائیں گے, ٹھیک. کمیٹی پھر میٹنگ کرے گی, پھر اس کا سیکٹری بنے گا, پھر اس کو ٹی او آرز بنیں گے, پھر اس کے بعد جو ہے وہ چائے پانی کے پروگرام ہوں گے, پھر کھانے ہوں گے, پھر مہینوں بعد پتہ چلے گا, سالوں بعد کہ جی وہ تو پتہ نہیں کیا ہو گیا. اس وقت تک 2 پارلیمنٹ گزر جائیں گی. پاکستان کی تاریخ رہی ہے وہ. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ ہم کوئی بڑے اچھے ہیں, ہم بھی ہمارے دور میں بھی ایسے ہو رہا ہے, باقی دور میں ہوئے. ہم کہتے ہیں چیز ہمیں اسپیکر صاحب بتائیں, اگر وہ کہتے ہیں کہ میں کسٹوڈین, کیونکہ اس پورے بلڈنگ آپ کو بھی پتہ ہے, شہزادہ صاحب کو پتہ ہے کہ 4 دیواری جو پارلیمنٹ میں ہے اس میں حکومت کا کوئی کام نہیں, اس میں پرائم منسٹر بھی دخل اندازی نہیں کر سکتے. وہاں پر اسپیکر اور چیئرمین سینٹ ہوتے ہیں, وہ ان کے جو ہے سرجنٹ عام ہوتے ہیں. ایک دن پہلے سینٹ میں سرجنٹ عام کو چینج کیا گیا وداؤٹ ایڈورٹیزمنٹ, ٹھیک. وہ بھی ایک کوشچن مارک ہے. چلیں بہت سی چیزیں ہیں جو کہ اس کی کڑی ہیں, لیکن ہم سوال ہمارا ہے کہ آپ باقی چیزوں سے پہلے تو ہمیں یہ سوال دیں, اپنے آپ کو کلیئر کریں کہ آپ بالکل نیوٹرل ہیں, آپ پارشل نہیں ہیں, آپ امپارشل شخص ہیں, پھر ہمیں پتہ چلے گا. لیکن اگر ایسے ہوں گے تو اس پہ میں تو نہیں سمجھتا کہ اسپیکر کی سربراہی میں ہم بیٹھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے. شاندانہ صاحبہ کچھ کہنا چاہ رہی ہیں؟ جی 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 شکریہ جاوید صاحب. کل فواد چودھری صاحب کا ایک بہت انٹرٹیننگ ٹی وی شو تھا, مزہ بھی آئے سن کے. پہلے تو ایک قانونی بات میں بتا دوں کہ ای سی پی ہمیشہ, اور جو آپ کے کسٹوڈینز ہوتے ہیں وہ آپ کے 12 بجے رات سے لاک ہو جاتے ہیں سارے دروازے, اور جو بھی اگر ہوا ہوگا وہ ای سی پی کی سربراہی میں ہوگا, وہ اسپیکر کی سربراہی میں کچھ نہیں ہوتا. قانوناً وہ کمرہ الیکشن روم بن جاتا ہے, اور وہ اسپیکر صاحب کی پرسنل, تالا تو وہ نہیں لگا کے جاتے نا, وہاں پہ تو ہوتی ہے ای سی پی کا عملہ, ان سے پوچھا جائے. دوسرا, فواد چودھری صاحب نے جو بڑے مزے کی بات کی جی سی سی ٹی وی کے کیمرے اکھاڑ کے کہتے ہیں کہ اسپائی کیمرہ لگایا, خدا کا واسطہ ہے. اگر پی ٹی آئی سلیکٹڈ حکومت ہے تو ہم چھوٹے چھوٹے کیمرے نہیں لگا سکتے, بڑا ہمیں شوق تھا کہ سی سی ٹی وی کیمرے کو بنائیں. تیسرا, بہت اچھی بات ہے کہ کیمرے وہاں سے ہٹ گئے. ہم نے تو بات کہی تھی, جو گھوم پھرا کے بات اسی پہ جاتی ہے پرائم منسٹر کی, کہ جی آپ اوپن الیکشن ہونے دیتے, نہ مسئلہ ہوتا, آپ جیت جاتے, آپ بن جاتے سینٹ چیئرمین. آپ نے شروع میں بات نہیں مانی, اینڈ میں وہی گند ہوا جو ہوتا رہا. انہوں نے سے میں ایگری وتھ فیصل صاحب کہ جی پچھلے حکومتوں میں بھی ہوتا رہا, یہاں پہ بھی. جس چیز پہ ہم ایڈمنٹ تھے, جس پہ ہم مطلب ہر کوشش ہم نے کی کہ جی کھلا الیکشن کرے چاہے ہم ہار جائیں, حکومت وقت کہتی ہے کہ ہمیں ہارنے دے, لیکن معذرت کے ساتھ یہ سی سی ٹی وی کیمرے کو اسپائی کیمرہ بنانا اور اس کو ہم پہ ڈالنا, یہ بہت بڑا اسٹریچ ہے, اور اسپیکر پہ پھر اس کو ڈالنا. یہ ای سی پی سے آپ پوچھے کہ 12 بجے آپ کو کمرہ ہینڈ اوور ہوا تو پھر کس نے لگائی سی سی ٹی وی کیمرے؟ چلیں ٹھیک ہے, ایک بریک کا وقت ہوا, چاہتے ہیں ایک بریک لیں گے اور بریک کے بعد اس گفتگو کو مزید آگے بڑھائیں گے. گھر مبارک. وزیر اعظم پاکستان کے نیا پاکستان ہاؤسنگ پروگرام کے تحت گھروں کی فراہمی کا عمل شروع ہو چکا ہے. میں بیوہ ہوں, اتما ہوں, خود نے گھر دیا ہے, بہت بہت شکریہ. مالک مکان ہو گئی ہوں, خوش قسمت انسان ہوں. پہاڑی خطے جو دنیا کے جنگلات کا 5واں حصہ ہے, عالمی سطح پر بے حد اہمیت رکھتے ہیں. گلگت بلتستان کے نہایتی حساس پہاڑی سلسلے کو موسمیاتی تبدیلی کی وجہ سے خطرات درپیش ہیں. قدرتی جنگلات کو تحفظ دے کر 10 بلین ٹری سونامی پروگرام کا شجرکاری مہم کے تحت گلگت بلتستان میں 17 کروڑ پودے لگائے جا رہے ہیں. آئندہ نسلوں کے لیے ان پہاڑی وادیوں کی ہریالی کو محفوظ رکھنے میں ہمارا ساتھ دیں. گھر مبارک. وزیر اعظم پاکستان کے نیا پاکستان ہاؤسنگ پروگرام کے تحت گھروں کی فراہمی کا عمل شروع ہو چکا ہے. میں بیوہ ہوں, اتما ہوں, خود نے گھر دیا ہے, بہت بہت شکریہ. مالک مکان ہو گئی ہوں, خوش قسمت انسان ہوں. پروگرام ناظرین ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. اب ڈاکٹر عابد قیوم سلیری صاحب کی جانب جاتے ہیں. ڈاکٹر صاحب آپ فرمائیے گا کہ یہ جو اب جو بات ہو رہی ہے آئی ایم ایف کے ساتھ پروگرام کی, اور پھر بیچ میں ایک کرونا بھی آ گیا, اس کی وجہ سے بھی کچھ ہماری اقساط میرے خیال میں رکیں, پھر لیکن اس کے ساتھ ساتھ اب یہ جو بجلی کی قیمتوں میں اضافہ ہے, پھر کچھ ایسے سخت فیصلے ہیں
ریفارمز کے حوالے سے جو شاید اس حکومت کو اب کرنے ہیں، لیکن ظاہر ہے کہ اس کا اثر پھر عوام تک پہنچتا ہے اور پھر یہ سوال اٹھتا ہے کہ مہنگائی بڑھ گئی. کیا یہ تاثر درست ہے کہ کچھ فیصلے یہ انرجی سیکٹر کے حوالے سے ایسے تھے جو پاکستان پیپلز پارٹی کے دور حکومت میں پیپلز پارٹی کی حکومت نے نہیں لیے تاکہ ہم ان پاپولر نہ ہو جائیں، پھر مسلم لیگ نون نے بھی نہیں لیے، اور اب وہ ساری مصیبت آ کے کھڑی ہو گئی ہے تحریک انصاف کی حکومت کے لیے؟ جی شکریہ جاوید صاحب. میرا خیال ہے کہ کچھ ایسے فیصلے تھے جو شوکت عزیز حکومت میں نہیں لیے گئے تھے. اس وقت اگر آپ کو یاد ہو ان دا رن اپ ٹو الیکشن تو جو پیٹرولیم پرائسز تھی وہ ایک دم سے بڑھی تھی، اور چونکہ وہ الیکشن ایئر تھا لہٰذا شوکت عزیز گورنمنٹ نے وہ قیمتیں جو تھی وہ پاسدار نہیں کی، اور وہاں سے شروع ہوئی بنیاد جس کو کہ آج ہم جی ڈاکٹر صاحب رابطہ منقطع ہو گیا، ہم دوبارہ ڈاکٹر صاحب سے رابطہ کرتے ہیں. جی فیصل کریم کنڈی صاحب، اب معاملہ جو ہے آپ کے سامنے ہے. ایک تو ظاہر ہے کہ سینٹ کے چیئرمین والا معاملہ ہے. چلے میں آتا ہوں آپ کی طرف، لیکن ڈاکٹر صاحب آپ اپنی بات کو جاری رکھیے. جی آپ کو آواز آ رہی ہے؟ جی بالکل آ رہی ہے، بالکل آ رہی ہے. جی میں یہ عرض کر رہا تھا کہ یہ نہ صرف پچھلی دو حکومتیں بلکہ یہ شوکت عزیز صاحب کی حکومت سے شروع ہوا تھا. اس وقت پیٹرولیم پرائسز بہت زیادہ بڑی تھیں، لیکن چونکہ وہ الیکشن ایئر تھا تو ان کا جو امپیکٹ تھا وہ عوام پہ پاس نہیں کیا گیا کہ گورنمنٹ ان پاپولر نہ ہو جائے. اور وہاں سے بڑھتے بڑھتے آج جو انرجی سرکولر ڈیٹ کا فریت ہے یہ تقریباً 1 ٹریلین روپی سالانہ کے قریب یہ ہے جو بنتا جا رہا ہے. اب کسی نہ کسی حکومت کو اس کو روکنا ہوگا. اس میں یقینی طور پہ جو ہے بجلی مہنگی کرنے، پیٹرول مہنگا کرنا، اس کا امپیکٹ آئے گا. لیکن اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا ہم ٹارگیٹڈ سبسڈیز کی طرف جا سکتے ہیں کہ نہیں جا سکتے. جو اکراس دا بورڈ سبسڈیز ہوتی ہیں وہ امیر کو بھی اتنا ہی فائدہ دیتی ہیں جو کہ ایک غریب جن کے لیے یہ سبسڈی بنی ہے ان کو دیتی ہیں. اگر ہم پیٹرول کی قیمتیں وزیر اعظم نے پچھلے 2 مہینے نہیں بڑھائیں تو اس کا سب سے زیادہ فائدہ کس کو ہوگا؟ اس کو ہوگا جس کے پاس بڑی گاڑی ہے، تاکہ جس کی پیٹرولیم کنزمپشن زیادہ ہے. جو ایک موٹر بائک والا ہے، ایک رکشے والا ہے، ایک چنگچی والا ہے، اس کو شاید اس کو اتنا فائدہ نہیں ہو رہا ہوگا. تو اب تھوڑا سا سبسڈی کے بارے میں نئی سوچ پیدا کی آ رہی ہے پوری دنیا میں، اور وہ یہ ہے کہ اب ہمیں ٹارگیٹڈ سبسڈیز کی طرف جانا ہے. اور یہ جو کچھ مشکل فیصلے جو ہوں گے وہ اس حکومت کو لینے ہوں گے، خواہ وہ بجلی کی قیمتیں ہیں، وہ گیس کی قیمتیں ہیں، وہ پیٹرولیم کی قیمتیں ہیں. کیونکہ اگر آپ ان کو نہیں بڑھائیں گے گلوبل مارکیٹ کے ساتھ ساتھ تو پھر انرجی سرکولر ڈیٹ جو ہے وہ آنے والے بجٹس کو بالکل ہضم کر جائے گا. جیسے اب ہم کہتے ہیں کہ جو وفاق کا سارا جو ٹیکس ریونیو ہے وہ قرضوں کی ساتھ میں چلا جاتا ہے. خدا نخواستہ 2 سال بعد یہ نہ ہو کہ وفاق کا سارا ٹیکس ریونیو جو ہے وہ صرف انرجی سرکولر ڈیٹ میں چلا جائے یا وہ صرف لاس میکنگ انٹرپرائزز میں چلا جائے. تو گو کہ یہ کچھ تلخ فیصلے ہیں لیکن یہ لینے ہیں، اور پھر حکومت کو اس کا حل بھی نکالنا ہے کہ اس کے امپیکٹ سے جو لوور انکم ارنر ہے اور جو لوور مڈل انکم ارنر ہے ان کو کیسے بچایا جا سکے. ڈاکٹر صاحب یہ جو اداروں کی خود مختاری ہے جس میں اوگرا ہے، نیپرا ہے، پھر یہ اسٹیٹ بینک کی اب بات آ رہی ہے، اس کے کیا اثرات ہوں گے؟ کیونکہ اس پہ بھی بڑا اس حوالے سے بھی جو اپوزیشن ہے وہ بھی بات کرنے لگی ہے. یہ کتنا مشکل فیصلے ہوں گے حکومت کے لیے؟ یہ بہت مشکل فیصلہ ہے، چونکہ دیکھیے نا پچھلے جو آئی ایم ایف پروگرامز تھے اس میں ہوتا کیا تھا کہ ساری حکومتیں یہی شرائط آئی ایم ایف کے ساتھ مان لیتی تھی، لیکن جب عمل درآمد کا وقت آتا تھا تو عمل درآمد نہیں کرتی تھی. پیپلز پارٹی دور میں بھی آئی ایم ایف میں گئے انہی چیزوں کو ریزالو کرنے کے لیے، لیکن وہ لون ادھورا چھوڑ دیا گیا. پچھلی دفعہ بھی یہی لون آئی ایم ایف سے لیا گیا. وہ سارا پروگرام تو ماشاءاللہ ون آف دا ریئر پروگرام جو کہ کمپلیٹ کیا گیا، لیکن اس کے بعد چونکہ الیکشن ایئر آ گیا پھر ایک یو ٹرن لے لیا گیا وہ ساری ریفارم سے، اور دوبارہ سے فسکل ڈیفیسٹ اور کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ اسی مقام پہ آگے. یہاں سے یہ بات شروع ہوئی تھی. تو اب بھی اب آئی ایم ایف جو ہے وہ تھوڑی سی ریجیڈیٹی دکھا رہی ہے، اور اس کا کہنا ہے کہ جی چونکہ حکومتیں جو ہیں وہ سیاسی مجبوریوں کے تحت مشکل فیصلے نہیں کر پاتی تو لہٰذا ریگولیٹرز جو ہیں ان کو خود مختاری دی جائے کہ وہ اپنے فیصلے خود کریں، خواہ وہ اوگرا ہو، وہ نیپرا ہو یا وہ اسٹیٹ بینک ہو. تو اسی لیے میں کہہ رہا تھا کہ اگر یہ خود مختاری دینا پڑتی ہے تو پھر اس کے ساتھ ساتھ ہمیں ٹارگیٹڈ سبسڈیز کا میکنزم جو ہے وہ بہت اسٹرانگ کرنا ہوگا، تاکہ وہ لوگ جو کہ ان فیصلوں سے
मुतासर होंगे उनके लिए एक कुशन जो है वो दिया जा सके। अभी तो ये देखना है कि जो थर्ड वेव आ गई है खुदा न खास्ता वो पाकिस्तान में जिस तरीके से फैल रही है, तो क्या IMF थोड़ा सा मजीद इसको डेफर करेगी इन शराइत को, या इन शराइत को फौरी तौर पे मानने का कहेगी। और मुझे लग रहा है कि यहाँ पे शायद कुछ फ्लेक्सिबिलिटी जो है वो मिल जाए, और सिर्फ जो 24 मार्च तक के लिए डेडलाइन है जिसमें कि काबीना से कुछ मंजूरी लेनी है, या अगर ऑर्डिनेंस आता है तो उसको पार्लियामेंट में शायद पेश होने से पहले ही IMF के साथ कुछ निगोशिएशन का हुकूमत करने में कामयाब हो जाए कोविड के तनाजुर में। ठीक है कुंडी साहब, अब आपकी तरफ आएंगे, ज़रा सियासी बात भी अब कर लें कि एक तो मामला जो है वो सेनेट में कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ का है। इसमें भी इतलात हैं कि आप में और मुस्लिम लीग नून में इख्तिलाफात पाए जाते हैं, अगरचे कि PDM के प्लेटफॉर्म पे ये फैसला हुआ था कि वो तो ये कहते हैं कि मुस्लिम लीग नून की होगी, सेनेट की चेयरमैनशिप के लिए आप लड़ रहे थे, और फिर इसके साथ साथ डिप्टी चेयरमैन के लिए JUI के कैंडिडेट थे, तो इस पर फैसला हो चुका था कि कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ का कैंडिडेट जो होगा वो नून से होगा। लेकिन ज़ाहिर है वो नाम ऐसा है कि जिस पर आपको एतराज़ात हैं, और मेरे ख्याल में वो आप हक़ रखते हैं कि आप अपने तहफ़्फ़ुज़ात उस पर रखें। एक तो ये मामला है, दूसरी तरफ NA 249 का मामला है। आप ख़ुद भी कराची में मौजूद हैं, वहाँ पर भी मुस्लिम लीग नून ने आपसे ताउन मांगा है, लेकिन बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने कह दिया है कि हम पार्टी से मुशावरत करेंगे। तो ये लगता नहीं है कि बड़े आसान फैसले थे, लेकिन अब वक्त के साथ साथ ये मुश्किल होते चले जा रहे हैं? नहीं, ऐसी बात नहीं है। मैं सौरभ शंदाना साहब की बात को आगे बढ़ाऊंगा, थोड़ा सा एक लाइन में कहूँगा। जी जी जरूर। इन्होंने सेनेट के इलेक्शन के चेयरमैन सेनेट के इलेक्शन के मुतालिक कहा था कि वो ECP के अंडर था। मेरे ख्याल के मुताबिक, तो मुझे एजुकेट कर लें अगर मैं गलत हूँ, ये इलेक्शन ECP के अंडर नहीं था। वो जो इस्लामाबाद की जो सीट थी सेनेट की, वो ECP के अंडर थी। ये पार्लियामेंट के उसके अंदर था, क्योंकि आप देखें कि उस वक्त प्रिजाइडिंग ऑफिसर जो है वो GDA के थे और बाकी स्टाफ सेनेट का बैठा हुआ था, उसमें ECP का कोई काम नहीं था। और अगर आप देखें, हमने जब रिकॉर्ड मांगा सेक्रेटरी सेनेट से, तो उन्होंने जो हमारे रिजेक्टेड वोट हैं, जो उन्होंने रिजेक्ट किए हैं, वो हमें नहीं दिए, बाकी उसकी कॉपी, बाकी सब रिकॉर्ड उन्होंने दिया। तो अगर होता तो हम ECP में जाते, हम ECP पे नहीं गए। और दूसरी बात यह है कि हम इसके खिलाफ हाई कोर्ट में जा रहे हैं, हम ECP में नहीं जा रहे हैं। तो वो जो चीज़ है वो इसमें नहीं है कि ECP के था और ECP से पूछा जाए। बिल्डिंग जो है वो कस्टोडियन ऑफ द हाउस की थी, हम कस्टोडियन ऑफ द हाउस से पूछेंगे। दूसरी बात, आपने कहा कि PDM, देखें डेलीगेशन कल आया था, चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब से PML का डेलीगेशन कल मिला था खाकान अब्बासी की सरबराही में। उन्होंने वहाँ पर जो है वो हेल्प मांगी है कि यहाँ पर, क्योंकि शहबाज शरीफ साहब रनर अप आए हैं, हमारी अपनी पार्टी का ख्याल है कि जो फैसल वाडा साहब के ख़िलाफ़ केस चल रहा है हमारे पार्टी के, एक हमारे दोस्त गए हैं और पिछले 2.5 साल से बहुत ज़्यादा मेहनत कर रहे हैं और हर डॉक्यूमेंट चीज़ें निकाली हैं, तो उसका भी एक जमहूरी हक बनता है। तो उस पर उन्होंने कहा कि मैं अपनी पार्टी के, क्योंकि हमारे पार्टी के जितने भी फैसले होते हैं वो हमारी CEC और कोर कमेटी की मशावरत से होते हैं, तो उन्होंने कहा मैं अपनी पार्टी के जो हमारे सीनियर्स हैं उनके साथ मशवरा करके तो आपको बता दूंगा, इसमें कोई मुश्किलात नहीं है। जहाँ तक लीडर ऑफ द अपोजिशन की बात है, बिल्कुल अगर PDM होगा, हम PDM के दोस्तों के साथ बैठ के फैसला करेंगे। अगर PDM खुदा न खासा अगर ऐसा कोई होता है तो उसके साथ भी, अगर PDM हो भी सही, मैं समझता हूँ कि पीपल्स पार्टी के पास एक मेजॉरिटी पार्टी है, और यूसुफ गिलानी साहब एक संजीदा और मंझे हुए सियासतदान हैं, वो एक अपोजिशन लीडर का बहुत अहम रोल प्ले कर सकते हैं जब तक वो चेयरमैन सेनेट का जो उनका केस है उसका फैसला नहीं हो सकता। और मैं कभी यकीन है कि इंशाल्लाह जो है वो हाई कोर्ट में भी, और अगर हुकूमत सुप्रीम कोर्ट में गई तो हम वो उस केस हम जीतेंगे। तो उस वक्त तक वो मैं समझता हूँ कि क्योंकि वो बड़े मतलब चेयरमैन डिस्ट्रिक्ट काउंसिल से लेके वज़ीर-ए-आज़म के अहदे तक रहे हैं, तो उनका जो एक्सपीरियंस है पार्लियामेंट के हवाले से, मैं समझता हूँ कि उसका अपोजिशन को फ़ायदा उठाना चाहिए। और मैं समझता हूँ कि यूसुफ गिलानी एक बेहतरीन चॉइस होंगे एज ए लीडर ऑफ द अपोजिशन, जिसके मुकाबले में बिल्कुल हम जी। लेकिन शानदाना साहिबा, जैसे राना सनाउल्लाह भी कहते हैं कि जी हम अब तो ईद के बाद का मामला चला गया है कि अब ईद उल अज़हा से पहले हम हुकूमत को चलता करेंगे, हम लॉन्ग मार्च करेंगे। आपको लग रहा है कि इस लॉन्ग मार्च में जान होगी या होगा भी या नहीं? शॉर्ट जवाब लगता तो नहीं है, बट मैं ज़रा इसका एक्सप्लेनेशन दे दूँ। पहले तो जो फैसल साहब का मैं शुक्रिया अदा करूँ जो उन्होंने मेरी गलती पॉइंट आउट की, बिल्कुल सही फरमा रहे हैं। लेकिन देखिए, अगर मैं उस तरफ जाऊँ कि उस सेनेट का और उस नेशनल असेंबली का स्टाफ किसने भर्ती किया है, आप अभी देख लें। हम जब नए हमारी हुकूमत आई थी, हमें मना किया गया था कि आप ज़्यादतियात में नहीं जाएंगे, क्योंकि तमाम का तमाम स्टाफ आज भी
नेशनल असम्बली का, पार्लियामेंट लॉजेस का, MNA हॉस्टल का, जितने भी नेशनल असम्बली के इदारे हैं जो मुशर्रफ के बाद हायरिंग हुई थी, वो सारे लोग पीपल्स पार्टी के हाथ के और कुछ लोग नॉन लीग के हैं। ये तो बड़ी मुश्किल से हमने एक ब्यूरोक्रेटिक इंटरफेरेंस से PTI के अपने मेंबरान को रोका था कि आप लोगों की इस तरह रिज़्क ख़त्म नहीं कर सकते, नौकरियाँ शक के बिना पे हम नहीं चल सकते। बट अगर बात यहाँ तक आ गई है कि आपको सेक्रेटेरिएट स्टाफ पे शक है, बेशक फिर सबको निकाल दें, सबके सबको, फिर एक बंदे को नहीं। फिर क्यों सिर्फ गिलानी साहब के जो चेयरमैनशिप का इलेक्शन है उसके स्टाफ को क्यों निकालना है? सबको निकालें, बिल्कुल ठीक कहते हैं। हम इनके साथ खड़े हैं। नेशनल असम्बली के तमाम अफसरान को चलता बनता करें, जितने हायर हुए थे 2008 से लेके 2018 तक, और हम फ्रेश हायरिंग कर लेते हैं, पहली बात। दूसरी बात जो ये कह रहे हैं, केसेस यूसुफ रज़ा गिलानी साहब की बात कर रहे हैं, वो मेरे रिश्ते में भी हैं, मेरी फैमिली में वहाँ पे शादियाँ हुई हैं, लेकिन इसका ये मतलब तो नहीं है कि हमें सच ही नज़र आता। ECP में जो हेयरिंग होनी है कल, जो वीडियोज़ निकली हैं, वो क्या मतलब सनसनीखेज़ नहीं था? और ज़रूरत क्या थी उस तमाम अकाम की? तमाम मरियम साहिबा की जो स्टेटमेंट्स आई कि जी हमारे पार्टी के सेनेटर्स को वोट आ रहे हैं, फ़ोन आ रहे हैं कि जी प्रेशर आ रहा है कि कल वोट दो, हम सबको कॉलें आई थी। तो क्या मतलब है कि पार्लियामेंटेरियन जब इलेक्शन के लिए खड़ा होगा तो वो फिर वोटें नहीं मांगेगा लोगों से? जो कोई कैंडिडेट खड़ा होता है, आप राह-ए-अमल बता दें कि क्या सही है, आपका बंदा जो करे वो हलाल है, लेकिन अगर PTI का बंदा आपको कॉल करे तो वो हराम है। तो देखें फिर उसमें ये डबल स्टैंडर्ड्स नहीं हो सकते हैं। तीसरी बात अगेन घुमा फिरा के उधर ही आ जाती कि ये अगर ओपन इलेक्शन होता, ये किसी चीज़ की नौबत ना आती, पैसा देना पैसा लेना। मैं हमेशा ये मेंटेन करती हूँ कि जिस बंदे ने पार्टी पॉलिसी, पार्टी डिसिप्लिन के ख़िलाफ़ वोट देना है, इसमें कोई बंदेज नहीं है, बशर्ते कि आप अपनी ईमान पैसों पे ना बेचें। आप नज़रियात पे अपना ईमान बेचें तो मान लेता है इंसान, ठीक है? कोई इस्लाम तो नहीं है ना, पार्टी आप बदल रहे हैं तो बदलें। लोग दीन इस्लाम छोड़ जाते हैं, हमने कभी किसी को कुछ कहा, लेकिन ये तरीका नहीं हो सकता कि जी जहाँ हमें सच सूट करता है तो हम वो प्रोसीजर्स करेंगे। पाकिस्तान का मसला सारा ये एड हॉकिज़म, एक नहीं दो पाकिस्तान जो हमेशा से चल रहा है कि गरीब के लिए एक कानून, मालदार और ताकतवर के लिए दूसरा कानून कर लेते हैं। आप मान लेते हैं, हमारे साथ बैठ जाते हैं। आपको याद है कितनी वायलेंस हुई थी नेशनल असम्बली में? लोग स्पीकर नेशनल असम्बली कासिम सूरी के डाइस पे चढ़ गए, उनको हाथापाई करने की कोशिश की। ज़रूरत क्या थी उसकी? आने देते, कानून डिफीट हो जाता। किस चीज़ से डर रहे थे? मैं सिर्फ ये कहती हूँ जी, ये तो पहली बात होगी। दूसरी देखें, PDM लॉन्ग मार्च करे ना करे उनकी अपनी मर्जी है, हम उनको क्यों रोकें? मैंने सिर्फ बोला कि जो हमें जो एक ख़तरा है, जो खदशा है वो कोविड मज़ीद फैल जाए, और ये जो थर्ड स्ट्रेन है जो नहायत ही लीथल है। पहले केसेस बहुत ज़्यादा थे, अमवात इतनी नहीं थी, अब केसेस भी बढ़ रहे हैं, अमवात भी बढ़ रही है। तो ये देख लें कि जो कह रहे हैं हम आवाम के लिए निकल रहे हैं, वो कितना फ़ीसद आवाम के लिए निकलते हैं और कितना अपने पार्टी के लीडरान के बच्चों के लिए निकलते हैं, वो वक्त ही बताएगा। जी कुंडी साहब, आपको रिस्पॉन्ड लेना चाहेंगे हम आपसे। एक तो मामला ये है कि आप कहते हैं कि जो पार्लिमानी जितने ऑप्शंस हैं या कानूनी जो ऑप्शंस हैं हमें वो इस्तेमाल करने चाहिए। तहरीक अदम एतमाद की आप बात करते हैं, उसमें मुस्लिम लीग नून राज़ी नहीं होती। मौलाना साहब कहते हैं कि अगर हमने पार्लिमान की तरफ ही जाना था तो PDM फिर बनाई क्यों? ज़ाहिर है आप सेनेट में भी हैं, आप कौमी असम्बली में भी हैं, आपकी एक सूबे में हुकूमत है। ये जो नज़रियात हैं दोनों के, या जो दो मौक़िफ़ हैं, नज़रियात की बात तो ऑलरेडी मुख्तलिफ है, लेकिन जो मौक़िफ़ है ये इसमें बहुत फासला है। तो ये एक एक्सट्रीम है, दूसरी एक्सट्रीम है। ये कहाँ पे आप कन्वर्ज होंगे? क्योंकि आप निज़ाम से निकलेंगे नहीं, और वो लोग कहते हैं कि हम निज़ाम से निकल जाएं और फिर सड़कों पे आ जाएं और एहतजाज करें। तो आपको लगता है कि क्या इस तरह के एहतजाज से ये हुकूमत चली जाएगी? इससे याद रहे कि हमने पहले भी देखा 2014 में जब तहरीक इंसाफ ने भी धरना दिया 126 दिन का, हुकूमत उससे नहीं गई। देखिए जावेद साहब, मैं एक चीज़ की तस्दीक करना चाहता हूँ। शंदाना साहिबा ने गलत मतलब लिया। मैंने कभी ये नहीं कहा कि आप किसी के रोज़गार को लात मारें। बहुत से लोगों को पहले ही PTI ने बेरोज़गार कर लिया है। हमने कभी नहीं कहा कि आप पार्लियामेंट में जितने भी लोग हैं उनको आप निकाल लें। मैं ये कह रहा हूँ कि स्पीकर साहब कस्टोडियन है, उनके नीचे स्टाफ काम करता है, वो चेक कर रहे हैं। हम तो सवाल उनसे कर रहे हैं कि कौन आए थे, बता देना। ECP ने लगाए हैं, किसी मुलाजिम ने लगाए हैं, सेक्रेटरी ने लगाए हैं, किसी सियासतदान ने लगाए हैं। भर्ती तो हमने की, हमें फ़ख्र है। हमारी फिर हुकूमत आएगी, डबल भर्ती करेंगे, हम लोगों को रोज़गार देंगे। पीपल्स पार्टी का तो यही वो है कि हम रोज़गार देंगे। हमारे दौर के बाद जो हुकूमतें हमारे लोगों को निकाला, हमने फिर उनको दोबारा बहाल करके दोबारा के रोज़गार दें। तो हर पार्टी के जमहूरी हक है, आप भी दें। आपने 1 करोड़ नौकरियों का वादा किया था,
आप बिल्कुल आप 1 करोड़ की जगह आप 2 करोड़ नौकरी दे दें, हम खुश होंगे ताकि लोगों को रोज़गार मिले। किसी के चूल्हे ठंडे करना हमारे मंशूर में नहीं है, और ना हम करेंगे इंशाल्लाह। दूसरी बात यह है कि आपने जो बात की, देखें हम अभी भी लॉन्ग मार्च के लिए तैयार हैं। अगर PDM हमें कहती है कि हमने 26 को लॉन्ग मार्च करना है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिल्कुल लॉन्ग मार्च के लिए तैयार है। दूसरी बात ये देखें, बिल्कुल मौक़िफ़ होता है, 10 जमातें हैं, हर पार्टी का मौक़िफ़ अलग-अलग भी हो सकता है और होता भी है। हम बैठते हैं, कन्विंस करते हैं, जिस तरह हमने ज़िमनी इलेक्शन के लिए कन्विंस किया, उसमें अपोजिशन को जो है जीत मिली। हमने सेनेट के इलेक्शन में कन्विंस किया, हमें उसमें जीत मिली। शंदाना साहबा ने कहा कि जी अगर शो ऑफ हैंड या वॉट एवर, तो ये देखें, ये पार्लियामेंट्री जो है, आपने पार्लियामेंट उसमें कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट करनी है। कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से ज़्यादा तजर्बा मेरे ख्याल में किसी जमात का नहीं है। हमने अगर 18वीं तरमीम पिछले अपनी हुकूमत में की थी, 104 प्लस अमेंडमेंट्स हुई थी और यूनानिमसली हुई थी। अगर आप वो कह रहे हैं कि जी अगर ऐसा वो कर, देखें हमने कभी नहीं कहा कि हमारे यूसुफ रज़ा गिलानी साहब के वक्त हमारे वोट क्या हुकूमत ने ख़रीदे हैं। हाँ, डिप्टी चेयरमैन के वक्त ख़रीदे गए थे या गए थे, क्योंकि वो तो ज़मीर की आवाज़ थी। हमारे वक्त तो कहते हैं कि ये पैसे देते हैं, लेकिन इनकी आवाज़ जो है वो ज़मीर की आवाज़, उनका जायज़ है। अब मुझे ये सवाल बताएं कि डिप्टी चेयरमैन को क्यों ज़्यादा वोट पड़े। हम तो कहते हैं वो 7 वोट हमारे थे, दिन दिहाड़े 7 वोटों पे 21 करोड़ आवाम के सामने दिन दिहाड़े डाका डाला गया, हमारे 7 वोटों पे डाका डाला है। और इंशाअल्लाह अदालत में आप देखेंगे कि वो हमारे हक में आएंगे, और हम जब है चेयरमैन सेनेट का यूसुफ गिलानी साहब को बताएंगे कि बना के रहेंगे, क्योंकि वो कह रहे हैं प्रिजाइडिंग अफसर ये वोट आपके हैं लेकिन मैं आपको दे नहीं रहा हूँ, क्योंकि उनका ताल्लुक GDA से है, इनके इत्तेहादी हैं, उनका बहुत पुराना पीपल्स पार्टी के साथ मुखालफत थी। उन्होंने देखा अगर मैं इनको ये वोट देता हूँ तो वो एक वोट से गिलानी साहब जीतते हैं, तो इन्होंने कहा ये नहीं है। तो इंशाल्लाह हम कोर्ट में जाएंगे, उस पर करें। इसमें हमने कभी नहीं कहा कि किसी उसे, अब जो है अब बिल्कुल हम PDM के साथ बैठेंगे, PDM को हम मुतमईन करेंगे, हम कन्विंस करेंगे, शायद वो हमें कन्विंस कर सकें, हम उनके उस पर जाएंगे। देखिए ये होता है कि आप कभी आप हमें कन्विंस करेंगे, कभी हम उनको कन्विंस करेंगे, तो हमारी पूरी जो है वो होगी कि हम PDM के साथ चलें, PDM के इत्तेहाद को कायम दायम रखें, और इंशाल्लाह इस हुकूमत से इस आवाम का छुटकारा सके। अब ये कह रही है कि कोविड की वजह से, आपके वज़ीर-ए-आज़म साहब को कोविड होने से एक दिन पहले जब वो स्वात गए तो उन्होंने यूथ कन्वेंशन नहीं किया। आप लोग जल्द से जुलूस करें, आप मेले ठेले करें, आपके लिए ठीक है, लेकिन आप कहें कि जी अपोजिशन करे तो हम किस लिए लेंगे, हम लोगों को नहीं। आप लोगों को दें ना सहूलियात, आप लोगों की चीज़ें सस्ती करें, आप पेट्रोल सस्ता करें, आप दवाएं सस्ती करें, आप रोज़गार लोगों को दें, आप चीनी सस्ती करें, आप रोटी सस्ती करें, ये चीज़ें सस्ती करें ताकि लोग न निकले रोडों पे। अगर ये चीज़ सस्ती होंगी तो हम भी कहेंगे, हम तो महंगाई, हम तो कह रहे हैं कि महंगाई के खिलाफ हम मार्च कर रहे हैं। तो अगर आप लोगों को सहूलत देंगे और मतलब है कि लोग सहूलत में रहेंगे तो लोग नहीं आएंगे। ज़ाहिर है कोरोना के हवाले से तो हर सियासी जमात को और हर लीडरशिप को एहतियात करनी होगी, और क्योंकि जब ये सियासी जमातें लीडरशिप एहतियात करेंगी तो यही मैसेज ट्रांसलेट होगा। डॉक्टर साहब आप फरमाइए कि ये एक तो ये जो IMF कहता है कि आप टैक्स बेस भी बढ़ाएं, रेवेन्यू को मोबलाइज करें, ये किस तरह से होगा? फिर इदारों के हवाले से, जो वो इदारे हैं जो सफ़ेद हाथी हैं, उस हवाले से आपको लगता है कि हुकूमत की जो अब तक की परफॉर्मेंस है, या जो उस हवाले से रिफॉर्म्स के हवाले से या फिर उनकी निजकारी के हवाले से जो इकदाम लिए जा रहे हैं, वो इत्मीनान बख्श हैं? देखिए, जहाँ तक निजकारी का ताल्लुक है तो वो तो हर हुकूमत ने करने की कोशिश की। पिछली 2 हुकूमतों को अगर आप देखें तो उन्होंने भी करने की कोशिश की, लेकिन उनकी अपोजिशन आड़े आ गई। अब PTI जब करने की कोशिश करेगी तो जाहिर है वो उनकी मुखालफत करेंगी। इस ट्रेंड को बदकिस्मती से हमें ख़त्म करना होगा, क्योंकि ये जो एक पॉलिटिकल गेन के लिए हम एक जो हमारा फिस्कल रिसोर्सेज है उसके बर्तन में जो पैंदे में शगाफ किए बैठे हैं, एक तो इसको लूप होल को प्लग करना होगा। PIA को, पाकिस्तान स्टील मिल को, पाकिस्तान रेलवेज को, डिस्कोस को, इनको हमें मुनाफा बख्श बनाना है। अगर मुनाफा बख्श नहीं बनती तो फिर इसके लिए दूसरी ऑप्शन जो है उन पर गौर करना होगा। अगेन इसकी जो ट्रांजिशन कॉस्ट आएगी वो देखना होगा कि उनके वर्कर्स को किस तरीके से आप महफूज रख सकें जो फाइनेंशियल इनसिक्योरिटीज़ और जो मुआशी तंगियों से। लेकिन बहरहाल इन अदारों को किसी न किसी तरीके से या रिवाइव करना होगा या इनको आप रिफॉर्म करना होगा, वरना ये एक मेजर स्टम्बलिंग ब्लॉक रहेगा। इसी तरीके से जब हम बात करते हैं कि जो आपने दूसरा क्वेश्चन क्या किया, एक तो इदारों की प्राइवेटाइजेशन। जी कि ये इत्मीनान बख्श है अभी तक की जो हुकूमत की परफॉर्मेंस है इस हवाले से आपके ख्याल में? तो उस पर देखिए, PIA जो था, PIA पे के तकरीबन निस्फ मुलाजमीन जो है वो सेवरेंस पैकेज ले चुके हैं। इसी तरह से स्टील मिल का जो केस था वो अदालत में गया, और सुपीरियर कोर्ट्स ने भी इस बात का इंदिया दिया कि अगर वो मिल जो है वो चल ही नहीं रही है तो वहाँ पे फिर किस हिसाब से लोगों को प्रमोशन दी जाए और उनको सैलरीज जो है वो मिलती रहें।
तो ये हमें पाकिस्तान के साथ थोड़ा सा मुखलिस होने की ज़रूरत है। अगेन जैसा कि मैंने कहा कि इसके लिए एक ह्यूमन फेस की ज़रूरत है कि वो तमाम लोग जो कि वहाँ पे डिपेंडेंट्स और स्पेशली वहाँ पे जो लोअर मिडिल इनकम अर्नर्स हैं उनके लिए कोई सोशल सेफ्टी नेट हो ताकि उनको आप प्रोटेक्ट कर सकें। लेकिन अदरवाइज इनको इसी तरीके से चलाते रहना जो है वो मेरा ख्याल है एक ज़्यादा बड़ा एक जो फिस्कल क्राइम है वो है जिसको कि इस हुकूमत को एक तल्ख फैसला लेके इसको ख़त्म कर देना चाहिए। और वक्त भी ज़ाहिर है कम रह गया, आधा वक्त गुजर चुका आपकी हुकूमत का। मुख्तसरन आप मुझे बता दीजिएगा कि कितने कमिटेड हैं आप लोग, आपके सामने चैलेंजेस तो हैं, महंगाई का चैलेंज है, गवर्नेंस का चैलेंज है, किस तरह से आप इससे अहदा बनाओगे? देखिए जावेद साहब, अभी बल्कि ट्विटर पे हमारी एक लड़ाई हो रही थी मेडिकेशंस पे। ड्रैप ने फैसला कर दिया है कि जो कोविड वैक्सीन प्राइवेट सेक्टर इंपोर्ट कर रहा है उस पे प्राइस कैप लगेगी, यानी उसकी कीमत होगी जिससे ऊपर नहीं जा सकते। बिल्कुल, राइट, कर दिया, बिल्कुल। अब वो तकरीबन $30 की मिलती है, 4500 रुपए की दवाई, और हमने सुना है कि मार्केट में 60,000 तक मिल रही है। बिल्कुल। रैप अप सिर्फ ये है कि गवर्नेंस में जो मोटे मोटे चैलेंज है, पुलिस, जुडिशरी, PIA पे हमने काम शुरू कर दिया, स्टील मिल पे कर दिया है। अगर ये हम ना कर पाए तो जो आने वाली नस्लें वो कभी माफ नहीं करेंगी PTI को। बात खत्म। ठीक है, सियासत की देखी जाएगी बट इस मुल्क को ठीक करना है। बहुत बहुत शुक्रिया शानदाना गुलजार खान साहिबा। फैसल करीम कुंडी साहब ने हमें कराची से ज्वाइन किया। डॉक्टर आबिद कयूम सुलहरी साहब, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। यकीनी तौर पर हुकूमत के सामने चैलेंजेस हैं, लेकिन बज़ाहिर इस वक्त जो एक अपोजिशन का या PDM का चैलेंज नज़र आ रहा था, लॉन्ग मार्च का या इस तरह की तहरीकों का, वो अब वैसे उसकी ताकत या इंटेंसिटी नहीं रही जैसे पहले थी। हुकूमत को अब फोकस करना होगा महंगाई के हवाले से और अपनी तरजीहात के हवाले से कि वो मुल्क की तरक्की का जो एजेंडा लेके वो आए थे हुकूमत में, उसको वो कैसे पाए तकमील तक पहुंचाते हैं। शाहराह दस्तूर से जावेद इकबाल को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।